کریمپور ایک ہزار روپیہ مبارکباد آجی چوزی زمین صاحب چک برام جناب طرفوں ایک ہزار روپیہ مبارکباد خیر خالقہ ملک دیا مالکہ ایک عرض میری منظور کر لے خیر خالقہ ملک دیا مالکہ ایک عرض میری منظور کر لے جیسی لائی امینو ایسی لاؤسنو یا دلو محبتان دور کر لے سینہ تب کے مثل تندور ہویا اکھا پڑیاں جو نور و نور کر لے امن دین مسکین آج یار ملا نید عشق جہان تو دور کر لے شاہگین ملا جو دوڑے سامنے ودیے نابے بابا جی چودری نظیر احمد مرحوم چمٹ آئمہ جٹا لنی دان سلطان ستا منٹان ایک ساتھ پنیا پھیرے جی اور تک بلن جب آئینا پہلی پوزیشن تیان کرو جی نمردان صاحب خوب ہی ہے تے بچے جی میر محمود صاحب کریمپور انہوں طرف ہوں ایک ہزار پہ یہ مبارک باجی